جو ہمارے آقا کا ہے، نبی پاک کا غلام ہے، وہ ہمارے دل کا تارا ہے، ہمارا بھائی ہے. ہاں جو آقا کا نہیں، اس کی بولی سے پرابلم نہیں ہم کو، اس کے عقیدے سے پرابلم ہے، اس کی تھنکنگ سے پرابلم ہے. ہاں اس میں ضرور دیکھا کریں، رشتہ داری کرتے وقت بھی ہم یہ تو ضرور دیکھتے ہیں، لڑکا کماتا کتنا ہے، دکھتا کیسا ہے، خاندان کیسا ہے. ارے یہ دیکھو میرے آقا کے بارے میں کیا سوچتا ہے، اولیاء کرام سے محبت کرتا ہے نہیں کرتا. جو اللہ کے دوست سے دشمنی کرے، اللہ اس سے اعلان جنگ فرماتا ہے. اب جس نے رب سے اعلان جنگ کیا، ہم نے اس سے رشتہ کر لیا. بچی دیتے وقت، بیٹے کی شادی کرتے وقت یہ ضرور دیکھا کریں کہ ہم جہاں رشتہ کرنے جا رہے ہیں، وہ لوگ ان کی تھنکنگ کیا ہے، ان کے تھاٹس کیا ہیں. اگر وہ عاشقان رسول ہیں، عاشقان صحابہ ہیں، عاشقان اولیاء ہیں، باقی چیزیں نہیں بھی ہیں نا، یہ محبت اور نسبت جو ہے نا ان کو انشاءاللہ پار لگا دے گی. اور جو دشمنی رب سے کر کے بیٹھا ہے، اس کو ہم رشتہ دے رہے ہیں، آگے جا کے تباہی ہونا ہے اس نے. تو بہرحال یہ وہ باتیں ہیں، اللہ کرے دل میں اتر جائے میری.